بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے اس چینل میں اور اپنے اس ویڈیو میں۔ دوستو، جیسا کہ آج سے تقریباً ایک مہینہ پہلے میں نے اسی ریلیٹڈ کچھ ویڈیوز اپلوڈ کی تھیں، اس کے بعد کچھ دوستوں کے کمنٹ آئے کہ ایسا ممکن نہیں ہے، حالانکہ میں نے ان ویڈیوز کے نیچے نیوز کا لنک دیا تھا جہاں سے مجھے معلومات ملی تھی۔ تو آج اس نیوز کی جو اس وقت میں نے کی تھی اپلوڈ، اس کی ایک اور کنفرمیشن جو ہے وہ ملی ہے۔ وہ نیوز جو ہے کیا تھی، وہ یہ تھی کہ وہ بچے جو کہ یہاں کے نیشنل ہوتے ہیں یا یورپی یونین کے کسی ملک کے بھی نیشنل ہیں، وہاں کے وہ والدین یہاں پہ ان کو لے کے آتے ہیں اور ان کے پاس خود کے پاس لیگل سٹیٹس نہیں ہے، وہ کسی تیسری کنٹری کے نیشنل ہیں، تو وہ یہاں پہ لیگل ہو سکتے ہیں، ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کو ترخیطہ کمیونیٹاریت دیا جائے گا۔ یہ قانون تو جو ہے یہ ستمبر کو پاس ہوا اور ابھی تک یہ قانون باقاعدہ طور پہ پریکٹیکل حصہ نہیں بنا تھا، جو اب بننے جا رہا ہے جنوری سے۔ آج یکم دسمبر 2020 ہے، ٹھیک ایک دو یا تین ہفتے میکسیمم کرسمس کے بعد یہ پارٹ بن جائے گا قانون کا اور یہ لاگو ہو جائے گا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ بہت زیادہ وکیلوں کو ابھی تک معلوم نہیں ہے، میری بھی کچھ وکیلوں سے بات ہوئی تھی، انہوں نے بھی لا علمی کا اظہار کیا۔ اس کے بعد جب میں نے ان کو نیوز دکھائی اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے اس کا نوٹیفکیشن آئے، لیکن فی الحال ایسا نہیں ان کے علم میں، کیونکہ بہت ساری ہماری اپنی دیسی فیملیز ایسی ہیں جن کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہیں اور ان کے بچے یہاں پہ پیدا ہوئے ہیں۔ دوستو، یہ قانون بننے جا رہا ہے، اس کی تصدیق ونس اگین میں کر رہا ہوں اس ویڈیو میں۔ یہ جو ویڈیو ہے اس کے نیچے آپ کو ایک اور لنک میں شیئر کروں گا، وہ لنک بھی اسی ریلیٹڈ ہے اور وہاں پہ بھی ایک فیملی کے بارے میں ساری ڈیٹیل بتائی گیا ہے کہ کس طرح سے آپ کمیونیٹاریہ ترخیطہ والدین لے سکتے ہیں جن کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ جو نیوز میں شیئر کروں گا جس ویب سائٹ کی، وہ ایک وکیل کی ویب سائٹ ہے اور وکیل نے خود یہ نیوز شیئر کی ہے۔ میں قطعاً یہ نہیں کہوں گا کہ یہ میں ریکمینڈ کر رہا ہوں آپ کو یہ وکیل، میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس وکیل کی ویب سائٹ سے میں نے یہ نیوز لی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے، اور اس سے تصدیق ہوتی ہے کہ وکیلوں کو بیچ میں کافی لوگوں کو پتہ چل چکا وکیلوں کی، اس وجہ سے یہ قانون ان شاء اللہ تعالیٰ آنے والے وقت میں امپلیمنٹ ہوگا اور ہمارے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ میں ونس اگین کہتا ہوں کہ اس وکیل کو بالکل میں ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ آپ اس کو ایز اے وکیل لیں یا کوئی بھی اس کے ساتھ لین دین کرے، اگر کریں گے تو میری اس میں رسپانسبلٹی نہیں ہوگی۔ میں صرف اور صرف اس کی ویب سائٹ کو نیوز شیئر کرنے کے لیے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ تو یہ جو نیوز ہے یہ کنفرمیشن ونس اگین ہو چکی ہے، آپ اس لنک کو کلک کر کے نیچے ڈسکرپشن میں دیکھ سکتے ہیں ونس اگین اور ریڈ کر سکتے ہیں، کیئرفلی ٹرانسلیشن کر سکتے ہیں اور اس نیوز کو نیکسٹ اپنے فائدے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی عن قریب یہ لا جو ہے وہ پارٹ ہوگا اور آپ تمام جو ہے اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ دوستوں، ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز کے ساتھ۔ نیوزز بہت ہیں، بہت کمنٹ آ رہے ہیں، بہت زیادہ کنٹریز کے بارے میں، کون سے ملک میں کون سا فائدہ ہے، وہ انشاءاللہ تعالی ڈے بائی ڈے جو ہے وہ اپلوڈ کروں گا میں ویڈیو۔ جب میں فارغ ہوتا ہوں زیادہ ویڈیوز اپلوڈ کر دیا کروں گا تاکہ زیادہ سے زیادہ دوستوں کی انفارمیشن مل سکے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔